स्पेशल प्रोविजंस की ज़रूरत है, तो स्पेशल प्रोविजंस की ज़रूरत किसी वजह से होगी ना, उस वजह को अगर हम रिकग्नाइज़ करें तो स्पेशल प्रोविजंस का मतलब ये कि ये मामला कल्चर के एतबार से या रहन सहन के एतबार से यहाँ एक्सप्लॉयटेशन है। फिर आर्टिकल 34 कहता है स्टेप्स शैल बी टेकन टू एंश्योर full participation of women in all spheres of national life. That also guides us, and of course the honorable ministers who are here responsible for ministries, उनको भी ये guidance है कि कानून और आइन क्या कहता है। उसके साथ फिर आइन ने आगे चलकर स्पेशल प्रोविजंस औरतों के लिए बनाए, उनके लिए कोटास का तयन किया, क्योंकि ये एहसास है कि माशरे के अंदर इस बात का इम्कान नहीं कि औरत फील्ड के अंदर इलेक्ट होकर आ सके, या एटलीस्ट राइट नाउ। तो लिहाजा स्पेशल प्रोविजंस की औरतों की पार्टिसिपेशन असेंबलीज़ में हो, तो आइन ने आपके साथ ये किया। फिर जिन्ना साहब का एक जो दावतनामा था उसके अंदर हमने एक कोटेशन भी डाला कि जिन्ना साहब ने तो एम ए जिन्ना साहब कायदे आज़म ने तो ये भी कहा कि दो ताकतें हैं, एक सॉर्ड की और एक कलम की, मगर एक बहुत बड़ी ताकत है औरतों की। और दूसरे मैं सिर्फ उनको कोट करना चाहता हूँ उसकी अहमियत के एतबार से कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने, और ये हमारे ऊपर लागू है, मेरे और आपके दिल की आवाज़ है कि नो नेशन कैन राइज टू द हाइट ऑफ ग्लोरी अनलेस वुमेन आर साइड बाय साइड। और आगे चलकर उन्होंने कहा वी आर विक्टिम्स ऑफ कस्टम्स। दिस इज़ ऑल्सो इम्पोर्टेंट, क्योंकि हमारी डेलिब्रेशंस के अंदर हम इस बात को भी तवज्जो देंगे कि कस्टम्स किस तरह से रोक रही हैं इस बात को कि औरत की फुल एम्पावरमेंट हो माशरे में, जो आइन जिसका वादा करता है, जिसका वादा इस्लाम करता है। नहीं है कि इसके अंदर कोई दकियानूसी अंसर है। वुमेन आर शट अप इन द फोर वॉल्स ऑफ आवर हाउस। उनका मतलब ये है कि अगर वो निकलना चाहें काम करने के एतबार से तो हमारी कस्टम्स ने, उनका ये कोट मैंने बताया आपके सामने कि वुमेन आर शट अप। अब जनाब हम क्या चाहते हैं, अब मैं आपके सामने रखूं कि जिसके अंदर आप सबकी कोऑपरेशन की ज़रूरत है। दिस इज़ अ कोऑपरेटिव ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन एंड अ डे, जिसके अंदर आपके ख्यालात का कुछ अंदाज़ा गवर्नमेंट को हो, स्टेट इसका अहतमाम कर रही है, आपके ख्यालात का अंदाज़ा हो ताकि कोऑपरेटिव एफर्ट हो। क्योंकि कभी कभी पिछले साल 2 साल के अंदर हमने बहुत कन्फ्रंटेशनल कैफियत देखी है, और मेरी समझ में ये नहीं आता था कि 95% इश्यूज़, ये इवन 98% ऑफ इश्यूज़ में औरतों के हवाले से इत्तेफाक है। 2-4% में अगर कॉन्फ्लिक्ट होगा तो मीडिया कॉन्फ्लिक्ट को ज़्यादा पकड़ लेता है। तो मैं चाहता हूं कि एक कंस्ट्रक्टिव डायलॉग हो। सबसे पहले कानून के एतबार से फरोह नसीम साहब आपके सामने हम अपनी बात रखना चाहते हैं कि प्रॉपर्टी राइट्स का जिक्र हो गया। दूसरे ये कि ख़वातीन के हवाले से सिक्योरिटी इन द लीगल फोरम्स, थाने कचहरी से बात शुरू होती है, औरत इनसिक्योर महसूस करती है, मेरी बच्ची मेरी बीवी भी जाए अगर थाने तो मैं इनसिक्योर महसूस करूँगा कि नहीं उसके साथ मुझे जाना चाहिए। तो लिहाजा वहाँ से मामला शुरू होता है कि औरत अगर सिक्योर ही नहीं है इस बात में कि थाने कचहरी में जाकर अपनी बात रख सकती है, तो वो अपने हुकूक की कैसे बात करेगी। तो मामला थाने कचहरी से शुरू होता है। इसी हवाले से 2 बड़े इश्यूज़ हैं जिसके अंदर कानून और इंसाफ अगर ताख़ीर करता है तो इसमें औरतों का सारे पाकिस्तान के अंदर इशू बनता है, तलाक़ और खुला के एतबार से मुसलसल हम सुनते रहते हैं। तो इसके अंदर एक्सपीडियंसी और कोई ना कोई टाइम रिलेटेड मामलात ऐसे हों कि आसानियाँ पैदा हों कि कम से कम इंसाफ मिल जाए। इंसाफ 10 साल और 5 साल और 20 साल चले नहीं, इंसाफ औरत को जैसे मर्द को मिलता है वैसे इंसाफ औरत को मिले। स्पेशली जैसे मर्द का इंसाफ आप बढ़ाएंगे तो ज़रूर बढ़ाते रहेंगे, इंसाफ की ज़रूरत है, मगर ये कि औरत को उतना तो मिल जाए जितना मर्द को मिलता है। फिर मैं जो बात करना चाहता हूँ वो सिक्योरिटी उसकी माशरे के अंदर हर एतबार से कानून मौजूद है या नहीं है। हरासमेंट के एतबार से क्या होता है, मैं वफाकी मुहतसब हरासमेंट के प्रेसिडेंसी के नीचे आती हैं, मगर ये कि वो केसेस के एतबार से सारे पाकिस्तान में अगर साल में सिर्फ 300-400 केसेस अगर आएँ तो इसका मतलब औरत घबराती है वो हरासमेंट के केसेस लाने में भी। लिहाजा देयर शुड बी सम, और जब आ जाती है वो तो बड़ी बहादुर है जो लेकर आ जाती है इस बात को। माशरे में बहुत आम है हरासमेंट, मगर उसको इंसाफ की कटहरे पर और दहलीज पर उसको खटखटाते हुए भी घबराहट होती है। फिर वायलेंस के एतबार से डॉक्टर मज़ारी आप दोनों को मुबारकबाद देता हूं कि आपने
وائلنس کے اوپر، اگر جینڈر بیسڈ وائلنس کے اوپر بڑا کام کیا منسٹر صاحب، لا منسٹر صاحب اور ڈاکٹر شیری مزاری، اور ریپ کے قانون کے اوپر یہ بھی آپ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اوپینین ہم چاہتے ہیں آپ سے۔ تعلیم کے حوالے سے شفقت محمود صاحب میرے بھائی، میرے دوست، گرل کے ڈراپ آؤٹس، عورتوں کی ڈراپ آؤٹس جو تعلیم کے اندر ہو رہی ہیں، اس کے متعلق یقیناً آپ کا پلان ہوگا، اینڈ دس آڈینس اینڈ پاکستان کی عورت یہ جاننا چاہے گی کہ اس کے اندر کیا گولز ہیں، اور ہم جب بات کریں گے تو صرف آئیڈیلز پر نہیں، آج جب آپ لوگ اپنی ریکمنڈیشنز دیں گے تو یہ کہ یہ ہونا چاہیے، ہم سب جانتے ہیں یہ ہونا چاہیے، اس کے اندر آپ کا ایک اشتراک ہوگا ان منسٹرز کے ساتھ اور ان کو ریکمنڈیشنز، اور ان سے ہم درخواست کریں گے، آج کی محفل میں بھی کریں گے، اور انشاءاللہ چند مہینوں بعد دوبارہ کوئی محفل کا تعین کیا جا سکتا ہے جس کے اندر وہ ٹائم لائنز آ جائیں۔ بھئی کوئی چیز ہم 10 سال تک نہیں کر سکتے، چلو 5 سال میں کریں گے، اور پرائرٹائزیشن ہو جائے ان کے ذہنوں میں۔ پھر دوسرے شفقت محمود صاحب، ریلیونٹ لائف سکلز بیسڈ لیسنز کے حوالے سے، جو آپ جانتے ہیں کہ بچوں ہی کے معاملے سے ملک پریشان ہے کہ ان کی ایکسپلائٹیشن وائلنس کے اعتبار سے، ریپ کے اعتبار سے ہوتی ہے، تو ٹچ، اور یہ سب شہزاد روئے صاحب بھی یہاں بیٹھے ہیں، انہوں نے بھی کچھ کام کیا، لیسنز تیار کیے ہیں، تو ہائر ایجوکیشن کے بعد ہم ڈراپ آؤٹس معاشرے میں دیکھ رہے ہیں، وہ بھی ایک معاملہ ہے۔ فائنانس کے حوالے سے جناب میں نے رضا باقر صاحب سے درخواست کی تھی، وہ ضرور اپنی بات رکھیں گے یہاں۔ اکنامک امپاورمنٹ کے بغیر عورت امپاور نہیں ہوتی، کلیئر پیریڈ، ٹھیک ہے جی۔ تو اکنامک امپاورمنٹ کے اعتبار سے ڈاکٹر سنیا لشکر موجود ہیں، وہ بھی موجود ہیں۔ اس کے اندر لونز کے حوالے سے گورنر آف اسٹیٹ بینک، میں نے اسی تیاری کے اندر پچھلے دنوں جو میٹنگز کی تو گورنر اسٹیٹ بینک نے کہا کہ جی جو ہمارے پاس رقم ہے عورتوں کو اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز میں لونز دینے کی، اتنی عورتیں نہیں آئیں، تو لہٰذا آئی وانٹ ٹو انکریج این جی اوز ٹو میک شور کہ عورتیں اپنے کاروبار کے اعتبار سے اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز میں جو پاکستان نے سہولیات آپ کو دی ہیں اس کے لیے لوگ آگے بڑھیں اور آپ اس کو ارینج کریں۔ ڈیجیٹل اکاؤنٹس کے حوالے سے خواتین اکاؤنٹس کھولیں، ڈاکٹر سنیا نشتر بیٹھی ہیں کہ احساس پروگرام کے حوالے سے کیا کامیابیاں ہوئیں اور کن چیزوں کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب، ڈاکٹر فیصل سلطان، یہاں ہیلتھ کے حوالے سے بہت بڑا ایشو ہے میل نیوٹریشن کا۔ دیکھیے قومیں ترقی نہیں کرتی تعلیم نہ ہو اور صحت خراب رہے، تو اس کے اندر وی نیڈ ٹو نو کہ میل نیوٹریشن کے اوپر کیا پروگرام ہے، ہاؤ کین سوسائٹی ہیلپ یو، سوسائٹی کے ساتھ اس کا پرچار کیسے کریں۔ فریکوینٹ پریگننسیز از این ایشو وچ کیپس دا وومن، ہم سمجھتے ہیں کہ بریسٹ فیڈنگ از این آلٹرنیٹ، نیوٹریشن کے حوالے سے بھی بریسٹ فیڈنگ پر بھی ہم نے کام کیا اور علماء کو انوالو کر کے یہ کام کر رہے ہیں۔ اویلیبلٹی آف کانٹراسیپٹیوز کی وجہ سے 40 لاکھ پریگننسیز پاکستان میں نان اویلیبلٹی آف کانٹراسیپٹیوز کے اعتبار سے ہیں، تو وی آر allowing the system to lead to وومن میل نیوٹریشن اور ان کی فریکوینٹ پریگننسیز کے اعتبار سے ان کا پارٹیسپیشن ان دا اکنامک لائف آف دا کنٹری از ہنڈرڈ۔ اچھا جی، اب آخر میں آپ کو 4 باتیں بتانا چاہتا ہوں۔ کوئی بھی کام معاشرے میں اور کوئی بھی کرائم یا اچھی بات کرنے کے لیے 4 عناصر بڑے اہم ہیں۔ پہلا عنصر ایمان کا ہے، وہ اندر سے یا تو مجھے انکریج کرتا ہے اچھے کام کرنے کے لیے یا ڈسکریج کرتا ہے برے کام کرنے سے۔ تو سب سے بڑی طاقت ایمان کی طاقت ہے، اور اسلام ہمارے ہاں آئین کے حوالے سے، ہمارے بلیف کے اعتبار سے، ریاست کے اعتبار سے ہمیں بہت اچھے ایتھکس اور گولڈن پرنسپلز دیتا ہے، تو اندر سے یہ بات ایمان کی نکلتی ہے۔ دوسری چیز، کلچر کیا کہتا ہے، یعنی بعض جرائم ہوتے ہیں اس وجہ سے کہ کلچر اگنور کرتا ہے، وہ جرائم ہونے دیتا ہے، اور بعض جرائم نہیں ہوتے کیونکہ کلچر ان کو بہت برا سمجھتا ہے۔ تو کلچر کے اعتبار سے یہ قدم قدم ہم ساتھ چلیں گے، اور کبھی کبھی آپ کو احساس ہوگا قائد اعظم نے کہا کہ کلچر ہمارے لیے رکاوٹ ہے عورتوں کے حقوق کے حوالے سے۔ تیسری چیز ہے قانون، قانون ہے یا نہیں ہے، اور پاکستان کا طریقہ کار یہ ہے کہ جب میں اسمبلی میں بھی تھا تب بھی میں سمجھتا تھا کہ وی ہیو انف لاز، از دا امپلیمنٹیشن آف دا لا، امپلیمنٹیشن قانون کا جو ہے وہ کمزور ہے۔ تو قانون ہے یا نہیں ہے، تیسرا عنصر ہوا۔ اور چوتھا عنصر وہی جو میں نے آپ سے کہا کہ امپلیمنٹیشن اس کا نہیں ہو تو قانون بھی بیکار ہے، قانون ہے امپلیمنٹیشن بھی بے انتہا ضروری ہے۔
تو ہم ان 4 پہیوں پر اپنا کام کرنا چاہتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج جب آپ چھوٹے گروپس میں بھی بیٹھیں تو ایک کنسٹرکٹیو اعتبار سے، پرائرٹیز کے اعتبار سے آپ سجیسٹ کیجئے کہ کیا ہونا چاہیے. کچھ ہے، یہ صرف ایک کمیونیکیشن ہے، ایوری بڈی نوز دوز پوائنٹس، کوئی انوکھا پوائنٹ کبھی نہیں آتا، پرائرٹیز آ جاتی ہیں کہ یہ یوں کے بجائے یہ پرائرٹیز ہوں. تو جب آپ پرائرٹیز کا تعین کریں، شام کو ہم چاہیں گے کہ آپ پریزنٹیشن کریں. منسٹر صاحبان سے میں نے خاص طور پر گزارش کی تھی کہ منسٹر صاحبان ضرور آپ کی پریزنٹیشن اور پرائرٹیز کے اعتبار سے بات سن لیں، اور انشاءاللہ چند مہینوں بعد اس کے بعد دوبارہ ان چیزوں کو دیکھا جائے اور کیا جائے کہ یہ ڈائلاگ کے اعتبار سے کس طرف قوم کو جانا چاہیے. تو میں آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں. I must have taken a little more time than needed, but I needed to lay down وہ کیفیت جو امیدیں ہم وابستہ کرتے ہیں ایک ترقی یافتہ قوم اور ایک ترقی پذیر قوم کے اعتبار سے کہ ہمیں کس طرف جانا ہے. بہت شکریہ لیڈیز اینڈ جینٹلمین.